بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ گرم گرم چائے پینے سے دانتوں پر کالے نشان پڑ جاتے ہیں۔ نہار منہ دہی کھانے سے منہ پر جھریاں نہیں پڑتی۔ کڑوی چیزیں کھانے سے زندگی میں کبھی لا علاج مرض کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اور روٹی کھانے سے پہلے الائچی چبانے سے روٹی جلدی ہضم ہو جاتی ہے۔ اگر گھر میں کوئی دمے کا مریض ہو تو زیتون کے تیل سے دیا جلا کر کمرے میں رکھ دو اور مریض کو لٹا دو، مریض بہتر ہونا شروع ہو جائے گا۔ کچے تل چبانے سے دل مضبوط ہو جاتا ہے۔ انجیر کھانے سے جوڑوں کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ شملہ مرچ کینسر سے بچاتی ہے، دل کو صحت مند بناتی ہے۔ ایلو ویرا گھٹنے اور جوڑوں کے درد میں کھانے سے بہت فائدہ ہوتا ہے۔ جس کسی کو بے خوابی یا ٹینشن کا مرض ہو، اسے چاہیے کہ وہ ادویات کی بجائے صرف خاص شہد کا استعمال کرے۔ جن کو کھانا ہضم نہ ہوتا ہو، کھانے کے بعد کھٹی ڈکاریں آتی ہوں، سینے میں جلن رہتی ہو، تو وہ پیاز کاٹ کر اس پر لیموں نچوڑ لے اور کھانے کے ساتھ اسے کھائیں۔ اس سے ہاضمہ درست ہو جائے گا۔ ہری سبزیاں مثلاً مولی، پالک اور مٹر کھانے سے ڈپریشن دور بھگایا جا سکتا ہے۔ سنگ مرمر کے فرش کو چمکانے کے لیے لیموں کاٹ کر فرش پر ملنے سے فرش کے داغ دھبے دور ہو جائیں گے اور وہ چمکنے لگے گا۔ تالے میں اگر بارش کا پانی داخل ہو جائے یا زنگ لگ جائے تو تالے میں مٹی کا تیل 2-3 قطرے ٹپکا کر دھوپ میں رکھیں، تالا بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ ہاتھ پاؤں کا سن ہونا، روزانہ آدھے لیموں کا رس اور 1 چمچ شہد 1 گلاس پانی میں ملا کر 40 دن پئیں، انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ کوئی زہریلی چیز غلطی سے کھا جانے پر 60 گرام نمک پانی میں گھول کر پلائیں، اس سے قے ہوگی، جس کے نتیجے میں زہریلی اشیاء فوراً باہر آ جائے گی۔ اگر کسی کو شہد کی مکھی یا مچھر کاٹ لے تو وہ اس جگہ پر ٹوتھ پیسٹ لگائے، نہ جلن ہوگی نہ سوجن ہوگی۔ خربوزے کے چھلکے سکھائیں اور اسے پیس کر رکھ لیں۔ جب گوشت جلدی گلانا مقصود ہو تو اس میں سے 2-3 چٹکی ڈالیں، گوشت جلدی گل جائے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مچھر بچوں کے قریب کبھی نہ بٹکیں تو تھوڑی سی ہینگ کسی کپڑے میں باندھ کر بچوں کے پاؤں یا ٹانگ میں باندھ دیں، اس سے مچھر مکھی قریب نہیں آئیں گے۔ پسا ہوا ادرک یا لہسن زیادہ دن تک محفوظ رکھنے کے لیے 1 چائے کا چمچ تیل ملا دیں۔ لیموں پیشانی پر مسلنے سے سر درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ سیب دل کی حفاظت کرتا ہے اور خون کو جمنے نہیں دیتا۔ بلیچ کرنے کا آسان طریقہ: املی کا زبردست بلیچ، جس سے آپ کے چہرے کو نہ تو کوئی نقصان ہوگا اور نہ ہی کوئی جلن، بلکہ بغیر کیمیکل کے ایسا قدرتی بلیچ جس کا رزلٹ آپ کو حیران کر دے گا۔ 5 املی کی گٹلیاں تھوڑے سے پانی میں بھگو دیں اور اس کا گودا نکال لیں، چھلکے اور بیج نکال کر علیحدہ کر لیں۔ اس پانی میں 1 لیموں اور 1 چمچ شہد اچھی طرح مکس کر لیں۔ پیسٹ کو چہرے پر اچھی طرح لگائیں اور 20 منٹ کے بعد چھوڑ دیں۔ بعد میں چہرے کو پانی سے دھوئیں اور عرق گلاب کا سپرے کر لیں۔ چہرے سے گندے دانے دھبے ٹھیک ہو جائیں گے۔ گھر میں یہ سادہ کام کرو گے، نہار منہ روز 2 گلاس نیم گرم پانی پی لیا کرو۔ کھانے کے بعد ادرک چبا لیا کرو۔ نہانے سے پہلے زیتون کے تیل کی مالش کر لیا کرو۔ نہانے کے دوران بھی کھڑے ہو کر پیشاب مت کرو،
ورنہ جلد بوڑھے ہو جاؤ گے۔ توری کی سبزی زیادہ سے زیادہ کھاؤ، اس سے بدن کی جلد جوان رہتی ہے۔ باجرے کی روٹی زیتون کے تیل میں ڈپو کر کھانے سے 100 سال میں 20 سال جیسی جوانی رہے گی۔ زیتون کا تیل استعمال کرنے سے دانت صاف اور مضبوط رہتے ہیں۔ تلوں کے تیل میں بادام ڈال کر کھانے سے برسوں کی جوانی واپس لوٹ آتی ہے۔ لکڑی کی کرسی یا بینچ پر زیادہ دیر بیٹھنے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ گرم چیز کھانے سے دل کمزور ہو جاتا ہے۔ اگر آپ گردن کے کالے پن سے پریشان ہیں تو آپ کو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس نسخے کو روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں۔ ایک پیالے میں نیم گرم پانی لے لیں، اس پانی میں تولیہ ڈال کر اچھی طرح نچوڑ لیں اور پھر اس تولیے کو جسم کے کالے حصوں پر آرام سے کچھ دیر تک ملتے رہیں، یعنی ہلکے ہاتھ سے مساج کرتے رہیں۔ گاڑی کی سطح پر خراشیں آ جائیں تو ایک کپڑے کو ناریل کے تیل میں بھگو کر گاڑی پر اچھی طرح سے پھیریں، اس طرح خراشیں زیادہ واضح نہیں ہوں گی۔ اگر آپ چاہیں تو ٹوتھ پیسٹ کو بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ رات کو روزانہ سونے سے پہلے انگلی کی مدد سے شہد کی ایک تہ اپنے ہونٹوں پر لگائیں۔ اگلی صبح ہونٹ دھو لیں۔ چند ہفتوں کے استعمال سے ہی آپ کے ہونٹوں کی رنگت میں واضح تبدیلی آ جائے گی اور آپ کے ہونٹ گلابی ہونا شروع ہو جائیں گے۔ ایک گلاس میں گرم پانی لے کر اس میں 2 انڈوں کی زردی ڈال کر پھینٹ لیں۔ اس پانی سے بالوں کو اچھی طرح تر کر کے سر کی ہلکی ہلکی مالش کریں۔ باقی پانی سے بال تر کر لیں۔ اس پانی کو سر کی جلد پر خوب لگائیں۔ 1 گھنٹے بعد سر دھونے سے اس سے آپ کے بال نرم و ملائم ہو جائیں گے۔ وٹامن ڈی کا آئل آپ کے ناخنوں کو موئسچرائز اور ہائیڈریٹ کر سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ کے ناخنوں کو مضبوط اور ان کی نشو و نما میں بھی اضافہ کرتا ہے۔ اس کے لیے ہمیں 1 عدد وٹامن ای کا کیپسول چاہیے ہوتا ہے۔ روزانہ رات کو سونے سے قبل کیپسول سے تیل نکال لیں اور اس سے اپنے ناخنوں پر اچھی طرح مساج کریں اور رات بھر کے لیے ایسے ہی لگا رہنے دیں۔ صرف 2 ہفتوں کے استعمال سے ہی آپ کے ناخنوں کی صحت میں بے پناہ اضافہ ہو جائے گا۔ ٹماٹر وٹامن اے اور وٹامن سی سے مالا مال ہوتے ہیں۔ یہ ناخنوں کو مضبوط اور چمکدار بنانے کے لیے ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹماٹر کو جلد کی سیاہ رنگت دور کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ دھوپ سے جھلسی ہوئی جلد کی اصلی رنگت بحال رکھنے کے لیے بھی ایک بہترین عمل مانا جاتا ہے۔ مالٹے کے چھلکے کے صرف زردی والے حصے کو ہی اگر رات سونے سے قبل چہرے پر مل لیا جائے اور یہ عمل کوئی 5 منٹ تک جاری رہے تو رنگ گورا ہو جاتا ہے۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کامنٹ باکس میں اپنے شہر کا نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاک اللہ خیر۔